إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون گزشتہ چند دنوں سے انسان کے سب سے اہم مسئلے پر گفتگو ہو رہی تھی. یقیناً آخرت انسان کا سب سے اہم مسئلہ ہے, یہ ایک حقیقت ہے اور حقیقت بھی اتنی واضح کہ اظہر من الشمس, سورج سے بھی زیادہ ظاہر بین. اور ایک تاباں و درخشاں سورج کا انکار بھلا کون کر سکتا ہے, صرف وہ شخص جو بصارت سے محروم ہو, آنکھوں کی روشنی اور بینائی سے محروم ہو. ایک نابینا شخص یا وہ شخص جو کلیتاً عقل سے محروم ہو, یعنی ایک پاگل انسان, کہ سورج جس نے طلوع ہو کر ایک عالم کو روشن کر رکھا ہو مگر وہ اسے ماننے سے انکار کر دے کہ میں اسے نہیں مانتا, ایسا شخص یقیناً بصارت سے محروم ہے یا عقل سے محروم ہے یا دونوں سے. آخرت کی حقیقت ایک عقل مند اور انسان انصاف پسند غیر مسلم کو سمجھانا بھی آسان ہے, اور ایک مسلمان کو کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتا ہے, عقیدہ آخرت پر ایمان رکھتا ہے, اس کو سمجھانا تو اور بھی آسان ہے. لیکن اگر کوئی سمجھنا چاہے تو, اور اگر کوئی سورج کی روشنی میں آنکھیں موند کر اسے رات کہنے پر مصر ہو تو کوئی کیا کر سکتا ہے. تاہم آخرت ایک بہت بڑی حقیقت ہے, انسان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے, اسے سمجھنا اور یاد رکھنا اور اسے ایکٹیو میموری میں رکھنا انسان کی اشد ضرورت ہے. اس کی سعادت اور خوشبختی اور کامیابی کا لازمی اور بنیادی جزو ہے. فکر آخرت کو اپنے تمام مسائل پر غالب رکھے بغیر کوئی شخص دنیا میں حقیقی کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. ہاں, اس نے کسی اور چیز کا نام, کسی اور چیز کو کامیابی قرار دے کر اس کا نام کامیابی رکھ لیا ہو تو اور بات ہے. حقیقی کامیابی کے لیے فکر آخرت کو اپنے اعصاب پر طاری, اپنے تمام مسائل پر غالب, اپنے حافظے اور یادداشت میں تازہ, اور اپنے دل و دماغ میں گہری اور مضبوط رکھنا لازمی اور ضروری ہے. دل میں آخرت کی فکر گہری اور مضبوط ہونا اس لیے ضروری ہے کہ اعضاء و جوارح کی ہر حرکت دل کے اشارے اور اس کے ارادے سے ہی ہوتی ہے. حتیٰ کہ آپ اگر اپنے ہاتھ کو حرکت دینا چاہیں
تو جب تک دل میں اس کی خواہش پیدا نہیں ہوگی، دل اس کو اشارہ نہیں دے گا، تو آپ کا ہاتھ نہیں ہلے گا۔ یہ ہرگز ممکن نہیں ہے کہ انسان کے جسم کا کوئی عضو اس کے دل کی مرضی کے بغیر ہل سکے۔ ہاں، کسی بیماری کی وجہ سے جسم میں لرزش پیدا ہو جائے تو اور بات ہے، مگر ہر عمل کی ایک نیت ضرور ہوتی ہے، اچھی ہو یا بری، اور ہر عمل کا اجر و ثواب یا گناہ اور عقاب اس کی نیت کے مطابق ہی ہوتا ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال صرف نیتوں کے ساتھ ہی ہوتے ہیں۔ انسان کے جسم سے سرزد ہونے والا کوئی عمل ایسا نہیں ہے جس میں دل کی نیت شامل نہ ہو، اچھی ہو یا بری ہو یہ الگ بات ہے۔ وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَىٰ، اور آدمی کے لیے صرف وہی کچھ ہے جو اس نے نیت کی ہے۔ تو جزا اور سزا میں اصل چیز نیت ہے، اور نیت ہی کی جزا اور سزا ہوتی ہے، اور نیت دل میں ہوتی ہے اور اعضاء و جوارح دل کے تابع ہوتے ہیں۔ اور جو خیال، جو عقیدہ، جو خواہش اور جو بات جس قدر دل میں گہری اور مضبوط ہوگی اور اس کی تمام چاہتوں اور محبتوں پر غالب ہوگی، اس کا اظہار اعضاء و جوارح کے ذریعے اتنا ہی گہرا ہوگا، اتنا ہی مضبوط ہوگا اور اتنا ہی خالص ہوگا۔ تو جب فکر آخرت دل میں یوں رچ بس جاتی ہے تو پھر اس سے مطلوبہ نتائج برآمد ہوتے ہیں۔ پھر اعضاء و جوارح سے ادا ہونے والا ہر عمل فکر آخرت کی روشنی میں ہی ہوتا ہے۔ پھر اس کا سونا اور جاگنا، اس کا کھانا اور پینا، اس کا کاروبار، اس کے معاملات، اس کے تعلقات، اس کی خوشی اور غمی، ہر ہر قول اور ہر ہر فعل دین کے تقاضوں کے مطابق ہوتا ہے، اور اس کی زندگی اس روش پر گزرتی ہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز اور میرے تمام مراسم عبودیت اور میرا جینا اور مرنا سب خالص اللہ کے لیے ہی ہے۔ چنانچہ آخرت میں بھی کامیابی ایسے ہی دل رکھنے والوں کے لیے ہوگی، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں، یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم، جس دن کوئی مال کام آئے گا اور نہ اولاد، سوائے اس کے جو قلب سلیم لے کر اللہ کے حضور حاضر ہو۔ لہذا فکر آخرت کا دل میں گہرا، مضبوط اور تازہ بتازہ ہونا ضروری ہے، اور وقفے وقفے سے اس کی تجدید کرتے رہنا بھی ضروری ہے، تب کہیں جا کے آخرت کی باتیں سمجھ میں آتی ہیں۔ حالانکہ آخرت کی باتیں اتنی صاف، اتنی واضح اور اتنی آسان ہیں کہ دو اور دو چار کی طرح آسان ہیں اور واضح ہیں، مگر اس کے باوجود انسان کو آخرت کی باتیں اس وقت تک سمجھ نہیں آتی جب آخرت کی فکر دل میں اس قدر گہری نہ ہو۔ قرآن پاک میں آخرت کی اہمیت، اس کی سنگینی اور اس کی حساسیت کو بکثرت بیان کیا گیا ہے، اور بہت شدت سے بیان کیا گیا ہے، حتیٰ کہ یہ باور کرایا گیا ہے کہ آخرت کے معاملے کو ہنگامی بنیادوں پر سنوارنے اور سلجھانے کی ضرورت ہے، بلکہ اس بات کا حکم دیا گیا ہے، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، اور اپنے رب کی بخشش اور اس جنت کی طرف تیزی سے چلو جس کا عرض آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، جو متقی لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ ایسے ہی فرمایا، سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والارض اعدت للذين امنوا بالله ورسوله، دوڑ کر ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرو اپنے رب کی مغفرت اور اس جنت کی طرف کہ جس کا عرض آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، جو ان لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے جو اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے ہیں۔ اب اندازہ کیجئے اور ایمانداری سے کہیے
کہ ان الفاظ سے ہمیں کیا سمجھ میں آیا, کیا سمجھ آئی ہے, کیا ان آیات سے, ان الفاظ سے ہنگامی حالت کا اعلان ہے یا نہیں. اس کا کم از کم یعنی سارےو جلدی کرو, دوڑو, اور سابقو ایسا دوڑو کہ ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرو. آخرت کے معاملے میں, دین کے معاملے میں یہ الفاظ کیا ہیں, ان کا ہلکے سے ہلکا معنی و مفہوم تو یہ ہے کہ جلدی کر لو, وقت ختم ہونے والا ہے. مگر اس جلدی کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ جلدی کر لو ورنہ وہ چیز ختم ہو جائے گی. جس طرح کے دنیا میں عموماً کمرشل ایڈورٹائزمنٹ کے بارے میں یوں کہا جاتا ہے کہ لمیٹڈ آفر ہے, جلدی آؤ جلدی پاؤ کے بنیاد پر سرو کیا جائے گا, اس لیے جلدی کر لو. اس کا مفہوم یقیناً یہ نہیں ہے, بلکہ ہمارے طرز عمل سے لگتا ہے کہ ہم نے اس کا ایک اور ہی مفہوم نکال لیا ہے, اور وہ یہ کہ جلدی کرو, جلدی جلدی دنیا سمیٹ لو, بیئر بیچ لو, لاٹو بیچ لو, سودی کاروبار کر لو, حرام کما لو, ختم ہونے وقت ختم ہونے والا ہے, زندگی ختم ہونے والی ہے. ہم نے شاید اس کا یہ مفہوم سمجھ لیا ہے. یہ تنبیہ, یہ ترغیب, یہ انذار جس طرح آیات میں بیان کیا گیا ہے اسی طرح احادیث میں بیان کیا گیا ہے, اور بہت وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. جیسا کہ حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بادروا بالاعمال الصالحہ, نیک اعمال میں جلدی کر لو, فستکون فتن قطع اللیل المظلم, کہ ان قریب فتنے نمودار ہوں گے تاریک رات کے ٹکڑوں کی طرح, یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا او یمسی مؤمنا ویصبح کافرا, وہ فتنے ایسے شدید ہوں گے کہ ان میں مبتلا ہو کر آدمی صبح مومن ہوگا تو شام کو کافر ہو جائے گا, یا شام کو مومن ہوگا تو صبح کافر ہو جائے گا. یبیع دینہ بعرض من الدنیا, وہ سامان دنیا کے عوض اپنے دین کو بیچ رہا ہوگا. اب کیا اس انذار کی شدت ہم میں سے کسی کو سمجھ میں آئی ہے؟ سمجھ میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے مطابق عمل کیا جائے, لیکن ہم شاید ان باتوں کو سرسر ہی سنتے ہیں اور سرسر ہی سمجھتے ہیں, ہم اس پر غور و فکر نہیں کرتے, بالخصوص دل اور دماغ کو ملا کر اس پر غور و فکر نہیں کرتے. ذرا غور کریں کہ اس حدیث میں جن فتنوں سے ہمیں خبردار کیا گیا ہے ان کی شدت کا عالم یہ بتلایا گیا ہے کہ پہلی چیز تو یہ ہے کہ وہ فتنے ہوں گے, اور فتنہ یقیناً ایک ایسی چیز ہے کہ وہ عموماً بلکہ اکثر اوقات عوام کو سمجھ میں آتا ہی نہیں, اور خاص کا حال یہ ہے کہ ان میں سے بھی اکثر قیمت ماری جاتی ہے. فتنہ ایک ایسی حقیقت ہے, ایسی شدید چیز ہے, عوام کو کیا سمجھ میں آئے گا, جو بہت خاص خاص صاحب علم لوگ ہوتے ہیں ان کی سمجھ میں نہیں آتا, اور بڑے بڑے دنیا کے لحاظ سے پڑھے لکھے لوگوں بھی مت ماری جاتی ہے. اور پھر ان میں سے کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو یہ سمجھ تو آ جاتی ہے کہ یہ فلاں چیز فتنہ ہے, مگر اس فتنے میں کشش اتنی ہوتی ہے کہ اس سے بچنا اس کے لیے محال ہو جاتا ہے. تو جن فتنوں سے ہمیں خبردار کیا گیا ہے ان میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ فتنے ہیں, اور فتنہ بذات خود ایک ایسی شدید چیز ہے کہ اس سے ایک عام آدمی تو کیا, ایک خاص آدمی کا بچنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے, بلکہ اس کو سمجھنا بہت مشکل ہوتا ہے. اور دوسری چیز ان فتنوں کی شدت کے بارے میں یہ بتائی گئی کہ وہ رات کی طرح ہوں گے. یعنی ایک تو فتنہ جو خود بہت شدید ہوتا ہے, اور پھر اوپر سے رات کی طرح, کہ جو چیز دن کی روشنی میں نظر نہیں آتی اور سمجھ نہیں آتی وہ رات کو بھلا کیا سمجھ میں آئی. اور تیسری چیز یہ کہ وہ رات بھی عام راتوں کی طرح نہیں ہوگی. چودھویں کے چاند والی رات بھی نہیں ہوگی,
بلکہ وہ رات تاریک رات ہوگی. ایک تو رات اور اوپر سے تاریک. جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ کریلا اور نیم چڑھا. کریلا ایک کڑوی سبزی ہے آپ جانتے ہیں, اور نیم آپ جانتے ہیں کہ اس کے پتے بڑے کڑوے ہوتے ہیں. اس کے کریلے کے اور نیم کے یقیناً بہت سے فوائد ہیں اور دواؤں میں استعمال ہوتے ہیں, مگر محاورے میں کسی چیز کی سختی یا کسی کے کڑواہٹ یا کسی مزاج کی سختی کو بیان کرنے کے لیے کہا جاتا ہے کہ کریلا اور اوپر سے نیم کی آبیزش. تو ایسے ہی کچھ ان فتنوں کی شدت کے بارے میں ہمیں بتلایا گیا ہے. ایک تو فتنے ہوں گے, پھر رات کو ہوں گے, اور اوپر سے تاریک رات والے ہوں گے, تاریک رات کی طرح ہوں گے, اور پھر فتنوں کا اثر وہ بھی کوئی معمولی اثر نہیں ہوگا, عام اثر نہیں ہوگا, بلکہ ایسا فتنوں کا اثر ہوگا کہ یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا او یمسی مؤمنا ویصبح کافرا. ان فتنوں کا ایسا شدید اثر ہوگا کہ آدمی صبح اگر مومن ہو تو شام کو کافر ہوگا, اور شام کو مومن ہو تو صبح کافر ہوگا. اب اس بات پر غور فرمائیے کہ کوئی مسلمان بڑے سے بڑا گنہگار ہو سکتا ہے, مگر وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ کبھی اسلام سے دستبردار ہو جائے گا, حتیٰ کہ بلکہ اگر اس کی زندگی میں کبھی کوئی ایسا موقع آئے کہ جہاں اسے اسلام چھوڑنا پڑے, تو وہ اسلام چھوڑنے پر موت کو ترجیح دے دے گا, جان کو قربان کر دے گا, لیکن اسلام کو نہیں چھوڑے گا چاہے کتنا بھی گناہگار ہو. مگر وہ فتنے کتنے شدید ہوں گے کہ ایسی آزمائش اس پر زندگی میں ایک بار نہیں بلکہ ہر روز آئے گی, اور آ سکتی ہے, بلکہ دن میں دو دو بار آ سکتی ہے, صبح بھی آ سکتی ہے, شام بھی آ سکتی ہے. تو بد نظر کر سکتے ہیں کہ وہ فتنے کتنے شدید ہوں گے. اور آخری بات فتنوں کی شدت کے بارے میں یہ ہے کہ فتنوں میں مبتلا ہو کر اسلام ترک کر دینے کی علامت یہ بتلائی ہے کہ یبی و دینہ بیارد من دنیا, وہ سامان دنیا کے عوض اپنے دین کو بیچ ڈالے گا. ایمان سے کہیے کہ ہم اگرچہ اسلام کا دم بھرتے ہیں اور مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, مگر ہمارے عمل کیا وہ نہیں ہیں کہ جو ترک اسلام کی علامت اور نتیجہ بتلائے گئے ہیں؟ کیا سودی معاملات کرنا دنیا کے عوض دین کو بیچنے کے مترادف نہیں ہے؟ کیا لاٹو بیچنا, بیئر بیچنا دنیا کے عوض دین کو بیچنے کے مترادف نہیں ہے؟ کیا ناپ تول میں کمی کرنا دنیا کے عوض دین کو بیچنے کے مترادف نہیں ہے؟ کیا تھوڑے سے منافع کے عوض کسٹمر سے دھوکہ کرنا, ان سے فراڈ کرنا دنیا کے عوض دین کو بیچنے کے مترادف نہیں ہے؟ چنانچہ ہمیں کچھ ایسی ہی صورتحال سے خبردار کیا گیا ہے, اور نصیحت یہ کی گئی ہے کہ بادرو بالاعمال الصالحہ, نیک عمل کر لو, جلدی جلدی کر لو. اور جب حالات ایسے پیدا ہوں گے تو نیکی کرنا تو بہت دور کی بات ہے, اپنے ایمان کو بچانا بھی بہت مشکل ہو جائے گا. اس لیے فرمایا بادرو بالاعمال الصالحہ, جلدی جلدی نیک عمل کر لو. تو بات ہو رہی تھی کہ آخرت کی بات سمجھانے کے لیے کیسے کیسے چونکا دینے والے اور دل دہلا دینے والے الفاظ کے ساتھ ہمیں سمجھایا جا رہا ہے, خبردار کیا جا رہا ہے, مگر تعجب ہے کہ کوئی آدمی تسمس نہیں ہوتا. کسی کے شب و روز کے معمولات میں کوئی فرق نہیں آتا, کسی کے انداز زندگی میں اور طرز بود و باش میں کوئی تبدیلی نہیں آتی, کسی کے کاروبار میں اور کسی کے معاملات میں قطعاً کوئی فرق نہیں پڑتا. اتنے بے فکر, بے حس اور اتنے بے پرواہ کہ اللہ من والحفیظ.
اللہ ہی ہماری رحمت حالت پر رحمت فرمائے. حقیقت یہ ہے کہ اگر ہم اس دنیا میں حیات طیبہ پاکیزہ زندگی گزارنا چاہیں اور آخرت میں حقیقی زندگی کے حقیقی کامیابی کے خواہشاں خواہاں ہوں, اور حقیقی کامیابی کیا ہے, فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز, جو جنت جہنم سے بچا کر جنت میں داخل کیا گیا وہ حقیقی کامیاب ہے. اور جہنم کیا ہے, آپ نے یقیناً جہنم کے بارے میں پڑھا بھی ہوگا اور سنا بھی ہوگا, تفصیل کا یہ موقع نہیں ہے. تو اگر ہم دنیا میں پاکیزہ زندگی گزارنا چاہیں اور آخرت میں حقیقی کامیابی چاہتے ہیں تو ہمیں فکر آخرت کو اپنے دل و دماغ میں, اپنے خیالات میں, اپنے افکار و نظریات میں ہر دم تازہ رکھنا ہوگا. جیسا کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, لا یزال لسان رطبا من ذکر اللہ, تمہاری زبان ہر دم اللہ کے ذکر سے تر و تازہ رہنی چاہیے. اور زبان سے اللہ کے ذکر کی توفیق تبھی ہوتی ہے جب دل کو اس کو اشارہ دے, اور دل اعضاء و جوارح کو اسی وقت اشارہ دے, اسی چیز کا اشارہ دیتے ہیں جو چیز دل میں موجود ہوتی ہے. اور اگر دل دنیا کی محبت سے ایسا بھرا ہوا ہو کہ وہاں اللہ کے ذکر کی کوئی گنجائش باقی نہ ہو تو پھر زبان بیچاری کیا کرے گی, وہ تو غیبت ہی کرے گی, لوگوں کی پگڑیاں ہی اچھالے گی, صرف دنیا کی باتیں ہی کرے گی, اللہ کا ذکر تو نہیں کرے گی, کیونکہ اللہ کے ذکر کی دل میں گنجائش نہیں ہے اور دل نے اس کا اشارہ ہی نہیں دیا. لہذا دل میں فکر آخرت پیدا کرنے کی ہمیں اشد ضرورت ہے, اور پھر اس پر قائم رہنے کے لیے مسلسل جد و جہد کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق بخشے. آج کل مسجد کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے ہمارا اصل موضوع تو ہونا چاہیے تھا انفاق فی سبیل اللہ, مگر یہ باتیں بھی آخرت کے حوالے سے یہ بھی ضروری ہیں اور نہایت ضروری ہیں, بلکہ یہ دونوں موضوع باہم مترابط ہیں. چنانچہ ہم چند باتیں انفاق فی سبیل اللہ کے حوالے سے بھی سنتے ہیں. اللہ کی راہ میں خرچ کرنا کا آخرت میں جو اجر و ثواب ہے اور جو دنیا میں اس کے فوائد ہیں, یقیناً اس میں سے بہت کچھ آپ جانتے ہیں, وہ تو ہم انشاءاللہ سنیں گے ہی, مگر اس کے ساتھ ہمیں ایک اضافی چیز بھی جاننے کی کوشش کریں گے, اور وہ یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا انسان کی ضرورت بھی ہے. جہاں اس کا اجر و ثواب ہے وہ الگ بات ہے, دنیا میں اس کے فوائد ہیں, آخرت میں یقیناً اس کا فائدہ ہے, مگر اس کے علاوہ یہ انسان کی ضرورت ہے. تاہم آج صرف ایک ہی حدیث پر اکتفا کرتے ہیں. حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ ای الصدقۃ اعظم اجرا, کہتے ہیں کہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے زیادہ اجر و ثواب والا صدقہ کون سا ہے؟ گویا کہ صدقے کی کچھ حیثیتیں ہیں, کچھ صدقے کا عام ثواب ہے, کچھ کا بہت زیادہ ثواب ہے. قال انت صدق وانت صحیح شحیح تخشى الفقر وتأمر الغنى, فرمایا سب سے زیادہ اجر و ثواب والا صدقہ یہ ہے کہ تم اس وقت صدقہ کرو جب تم صحت مند ہو, تندرست ہو, اور غربت و افلاس سے ڈرو, یعنی غریب ہونے سے ڈر لگے تم صدقہ کرتے ہوئے. وتأمر الغنى, اور تمہیں امیر ہونے کی دل میں امید بھی رکھو, اس حالت میں تم صدقہ کرو. ولا تمهل حتى اذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا قد قالني فلان, اور اس وقت تک اس معاملے کو, صدقہ کرنے کے معاملے کو لٹکائے نہ رکھو, اس کو ڈیلے نہ کرو حتیٰ کہ یہ نہ بتا جائے کہ تمہاری موت کا وقت آ جائے اور اس وقت تم کہو لفلان کذا ولفلان کذا, اس آدمی کو اتنا دیتا ہوں, اس آدمی کو اتنا دیتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قد کان لفلان, یہ تو فلاں آدمی کا ہو چکا کہ ابھی تمہاری آنکھیں بند ہوں گی اور وہ خود ہی تقسیم کر لیں گے, تمہیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے.
تو صدقہ اس وقت کرنا ہے جب تمہیں اس کی ضرورت ہو، جب صدقہ کرتے ہوئے جب آدمی جیب پر ہاتھ ڈالے تو اس کا دل میں ہاتھ پڑے، اس کو تکلیف ہو، اس کو ڈر لگے کہ میں تو غریب ہو جاؤں گا، اتنے پیسے نکلیں، اور امیر ہونے کی امید بھی ہو، موت کے وقت صدقہ نہیں کرنا۔ اس حدیث کے بارے میں مزید کچھ تشریح جانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں۔ بس دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق بخشے، اس میں عمل کرنے کی توفیق فرمائے۔ باخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔